جس کے در پر افلاک سے ستارے کچھ غاصبوں نے مل کر محسن کا خون بہا کر سالم یوں مسکرایا دروازے کو گرا کر صداقتوں پر قرآن دی گواہی دربار شکیفہ میں احمد کی وہی جائی حق مانگنے گئی تو دیا کے ظلم و ستم کی حد کی واسب نے سیدہ کو واسب نے سیدہ کو جھوٹا بنا دیا ہے محمد کی ایک حشر ہوا بے پا پہلو پہ ہاں
بات رکھے جب کہتی تھی یہ زہرا بابا تیری امت نے بابا تیری امت نے اچھا سلا دیا ہے رخوں سے